अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, परेशानियाँ दूर फरमाए और किसी का अल्लाह आपको मुहताज ना करे। तो आज मैं जो अमल बताने लगा हूँ, ये एक बहन ने काफ़ी दफ़ा मैसेज किए हैं। उम्मीद है उसे मैसेज का इस वीडियो में जवाब मिल जाएगा और उसके जो मसला था उसके लिए अमल भी मिल जाएगा। और काफ़ी लोग इस मकसद के लिए अमल चाह रहे थे। पहले भी मैंने एक अमल दिया था, लोगों को फ़ायदा भी हुआ, लेकिन दोबारा जब ज़्यादा लोग कह रहे हों तो फिर मैं कोशिश करता हूँ उसके बारे में दोबारा भी बताया जाए और कोई मज़ीद अमल भी इस पे दिया जाए। जैसे मैं सवाल और जवाब वाली वीडियो में बड़ी वजाहत से बता चुका हूँ कि तवीज़ की, वजीफ़े की, अमल की अपनी तासीर है। ये अपनी तासीर का एक मुनफरिद किस्म का अमल बताऊँगा, किसी को बुलाने का। अगर किसी की मोहब्बत बेचैन करती है, रह नहीं पाते, बहुत ऐसे लोग भी हैं। एक बहन ने इसी तरह लिखा हुआ था जिसका मैं जिक्र कर लूँ कि मैं खुदकुशी तक करना चाह रही हूँ। ये एक मर्द था, वो निकाह करना चाहता था, बाद में निकाह नहीं करना चाह रहा। मैं उसे बुलाना चाहती हूँ, मुझे कोई अमल बताएं कि उसकी याद ना आए। इंशाल्लाह ये जो अमल बताऊंगा उसके बाद याद बिल्कुल नहीं आएगी। आजमूदा है, इसको ज़रूर करना है। तरीका मैं बताया देता हूँ। छोटा सा नक्श है, नक्श नकल करना है, बावजू होकर नकल करना है, किसी को दिखाना नहीं है। जब इसे तय कर लिया जाए तो खोलना नहीं है। वक़्त इसका मुकर्रर नहीं है, जब मर्जी नकल कर सकते हैं। किसी के सामने, जैसे मैंने कहा है, नहीं करना। और इजाज़त सबको है। इजाज़त लेने की कमेंट्स में ज़रूरत नहीं है। इसकी बजाय जब दुआ की जाए आमीन कह दिया करें, इजाज़त लेने की बजाय। और यूट्यूब पे चैनल वालों को इजाज़त नहीं है। दीगर चैनल जो यहाँ से तवीज़ात लेके अपने चैनल पे देते हैं, उनको इजाज़त नहीं है। आप भी कोई तावीज़ देखा करें तो वहाँ कमेंट में बताया करें जहाँ दिया गया हो। और वैसे भी उसका लिंक ज़रूर कमेंट्स में या व्हाट्सएप पे छोड़ दिया करें ताकि उसे उठवाया जा सके। बाकी अच्छा अमल है। इसमें यह भी फ़ायदा है, बाज़ लोग इस हद तक चले गए होते हैं किसी को चाहने में, मोहब्बत में, कि जान छुड़ाना मुश्किल हो गई है। ये एक नफसियाती मसला बन जाता है। ये नफसियाती मसले को ख़त्म करेगा कि किसी इंसान को अपने ऊपर इस हद तक हावी कर लेना कि उसके बगैर चैन ही ना आना, ज़िंदगी बिल्कुल तबाह हो जाना। ज़िंदगी तबाह करने के बजाय बेहतर होता है जैसे इंसान कोई ज़ख्म हो, कोई ऐसा ज़ख्म बन जाए जिस्म में जिसे नासूर भी कहा जाता है, कोई ऐसा बन जाए तो उसे काट देना बेहतर होता है बनिस्बत के अपनी ज़िंदगी इंसान तबाह करे। इस ज़िंदगी तबाह करने की बजाय इंसान को उस किताब के सफ़े को फाड़ देना चाहिए या उसको अलहदा कर देना चाहिए ज़िंदगी से, कि इंसान अपनी ज़िंदगी उसके पीछे, किसी इंसान के पीछे या किसी चीज़ के पीछे तबाह कर ले। बेहतर है कि अपनी ज़िंदगी जो है ये देखें, ज़िंदगी बहुत बड़ी नेमत है। ये ख़ास तौर पे उन लोगों को गैर खुदकुशी की तरफ जाते हैं। भाई बहनें, इनसे गुजारिश अपने माँ बाप का ज़रूर सोचा करें। कोई ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए जिससे कल को मैशर भी इंसान शर्मिंदा हो। खुदकुशी हराम है। ये अमल करें। खुदकुशी से बेहतर होता है कि इंसान उस चीज़ को बुला दे और ये इंशाल्लाह मदद करेगा। असल मदद करने वाली ज़ात अल्लाह की है और ज़ात उस पे यकीन रख के आपने करना है। अल्लाह इंशाल्लाह आपको ज़रूर आपकी मदद करेगा। पूरा छोटा सा एक कागज़ ले लेना है, सादा कागज़ लिया करें। ये भी गुजारिश है, लाइनों वाला कागज़ ना इस्तेमाल किया करें। बाज़ लोग कहते हैं असर नहीं हो रहा, और बाज़ ऐसे भी पता चला है बाद में कि उन्होंने लाइनों वाला कागज़ इस्तेमाल किया हुआ था, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। जिस रंग का कहा जाए कागज़, अब सफ़ेद कागज़ है तो सफ़ेद ही इस्तेमाल करें। कि इस तरह जो है अपने 16 खाने बना लेने हैं सादे कागज़ पे। ये आपको नज़र आ रहे होंगे। ख़ास मुजरब किस्म का ये अमल है, यकीन से करें ज़रूर। यकीन जितना कामल हो उतना ज़्यादा असर होता है। और ये भी गुजारिश कर रहा हूँ कि कमेंट्स में ज़रूर बताया करें, फ़ायदा हो या ना हो।
اس طرح دوسروں کا بھی بھلا کر رہے ہوتے ہیں آپ. یہ نہیں کہ جب اثر ختم ہو جائے بازو کا تو پھر آ جائیں کمنٹس کرنے کے لیے. نا فائدہ ہو پھر بھی بتائیں، فائدہ ہو پھر بھی بتائیں. اس کی چال دیکھتے جانا ہوگا. اور انشاءاللہ جو سمجھ رہے ہوتے ہیں تملیات کو، ان کو سمجھ آ جاتی ہے جب عداد وغیرہ لکھے جاتے ہیں. یہ ایسے نقش نہیں بنائے جاتے. جیسے بعض چینل جو ہیں وہ یہاں سے دیکھتے ہیں کہ فلاں عمل دیا گیا اگلی دن، اس طرح کا اپنی طرف سے عمل دے دیتے ہیں، اس سے نقصان ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے. جو سمجھ رہے ہیں عداد کو، سمجھ رہے ہیں کہ ان کا کیا مطلب بن رہا ہے، انہیں پتہ ہے کہ یہ ٹھیک ہے یا غلط لکھا جا رہا ہے. اور نقش کے اثر کا بھی اسی چیز سے پتہ چلتا ہے کہ اگر چال ٹھیک ہے، اس کے ادار ٹھیک ہے. یہاں تک جو ہے وہ نقش مکمل ہو گیا. اس نقش کے نیچے آپ نے اس طرح لام اور الف لکھ کے جس سے جان چھڑانا چاہ رہے ہیں اس کا نام مرد ہے، بن عورت ہے، بنتے، پھر اس کی ماں کا نام نہیں پتا تو خوا لکھیں، لیکن پتہ ہونا زیادہ بہتر ہے، اس سے زیادہ اثر ہوتا ہے. اس کے بعد اس طرح لا دال شد رد شد اس طرح لکھ دینا ہے. اس کو پڑھنا اس طرح ہے کہ جب یہ نقل ہو گیا، مکمل ہو گیا، اس کو طے کرنا ہے. طے کرنے کے بعد کھولنا نہیں ہے، کسی تاگے سے یا بنوا کے اسے بازار سے اسے کمر پہ باندھ لینا ہے. جب تک اس میں دن مقرر نہیں ہے، جب تک جیسے کہہ رہا ہوں اس انسان سے یاد آنی اس کی بالکل بند نہیں ہو جاتی تب تک اسے باندھے رکھیں. جیسے بالکل بھول جائیں، ذرا پتہ چل جائے گا آپ کو اس کا اثر، تو اس کو کھول کے نہر، دریا، سمندر میں بہا دینا ہے. اور انشاءاللہ جیسے ہی آپ اسے باندھیں گے آپ کو سکون ملنا شروع ہو جائے گا. جو بے چینی ہے کسی انسان کے لیے وہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی. اس عمل کو یہ بھی بتا دو، بعد میں بہت سے لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ آیا اس عمل کو کسی اور کے لیے کیا جا سکتا ہے؟ تو بالکل اسے کیا جا سکتا ہے. جب شروع کریں عمل، اس انسان کے لیے نیت کر لیں کہ میں فلاں انسان کے لیے، کے بھلے کے لیے یہ فلاں نقش نقل کرنے جا رہا ہوں. اللہ مجھے اس نقش کو لکھنے کی ہمت دے، سے فلاں انسان کے لیے فائدہ مند بنائے. اللہ ضرور فضل کرے گا. اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو آپ پوچھ سکتے ہیں کمنٹس میں. عمل شروع کرنے سے پہلے کمنٹس پڑھ لیا کریں، جواب دیے ہوتے ہیں. یہاں ایک گزارش کروں گا آپ لوگوں سے جو میں ہر ویڈیو میں اب کر رہا ہوں، دیکھیں میں نے ہر مسئلے پہ توضیحات وظائف دیے ہوئے ہیں. گزارش ہے چینل پہ جایا کریں، وہاں پہ آپ کو ایسے ایسے مجرب قسم کے توضیحات ملیں گے جہاں پہ کمنٹ سے ہی آپ کو پتہ چل جائے گا لوگوں کو کتنا فائدہ ہوا ہے. جب آپ بار بار مسائل کے لیے پوچھتے ہیں تو پھر یہی ذہن میں آتا ہے کہ یہ فلاں تویز جو اس چینل پہ دیا گیا یا فلاں مسئلے کے لیے بتایا جا چکا ہے، تو پھر بہتر ہوتا ہے کہ آپ ایک دو چینل ضرور دیکھیں. اگر نہیں دیکھ سکتے باقی کمنٹس پڑھ لیا کریں جا کے، آپ کو پتہ چل جائے گا. بہت مجرب قسم کے ہیں جو کن سے 80%، 90% لوگوں کو فائدہ ہوا ہے. اگر نیک چینل پہ جانا ہوتا تو چینل سبسکرائب کر لیں. خود بخود آپ کے سامنے جو باثر توضیحات ہیں جن کو لوگوں نے زیادہ پسند کیا ہوتا ہے وہ آنا شروع ہو جائیں گے. باقی ویسے کوئی ضروری کام، ضروری مسئلہ ہو، اس صورت میں یہ موبائل نمبر ہے، اس پہ کال کر سکتے ہیں. اگر مصروفیت کی وجہ سے نمبر بند ملے تو سمجھ جایا کریں مصروفیت ہے، اس وجہ سے نمبر بند ہے. یہی نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے. اپنا نام اور مسئلہ ایک میسج میں واٹس ایپ پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں. دیکھیں سب کو جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں. اگر آپ کو جواب نہ مل سکے انتظار کیا کریں، بار بار میسیج نہ کیا کریں. کوشش یہی ہوتی ہے کہ سب کو جواب دیا جائے. باقی ناراض نہ ہوا کریں، یہ تو چینل پہ کافی توضیحات دیے ہوئے ہیں. باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے.
جو بھی اس چینل پہ آتا ہے یا نہیں آتا، سب پہ اللہ فضل فرمائے۔ اور خاص طور پہ دعا ان شیطان صفت انسانوں کے لیے ضرور کریں کہ اللہ ان کو تباہ و برباد کر دے، جنہوں نے میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے فرانس میں بناتے ہیں۔ اللہ ان کو، ان کی ہستی کو، ان کی نسلوں کو تباہ کر دے، ان ہاتھوں کو اللہ معذور کر دے، اللہ ان کو اس دنیا میں بھی رسوا کرے، آخرت میں بھی رسوا کرے، اور ہم مسلمانوں کو یکجا ہونے کی توفیق دے۔ پتہ نہیں مسلمان کیوں مختلف صفوں میں بٹے ہوئے ہیں، یہ جو مناسب نہیں ہے۔ اس لیے جو غیر مسلم ہیں ان کو ایسے سوچتے ہیں یہ تو کسی کی ہمت نہ ہو۔ اصل میں یہ مسلمانوں کی ہی کمزوری ہے کہ اللہ سب کو ہدایت دے، سب کو محفوظ رکھے۔ اللہ دکھ ہوتا ہے باقی اللہ سب پہ کرم کرے۔ دنیا فانی سے جا چکے ہیں، یا اللہ پاک ان پہ بھی رحم کرنا، کرم کرنا، یا اللہ پاک سب کو بخش دینا۔